اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ موزی سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید آپ خیریت سے ہوں گے۔ ہمارا آج کا موضوع ہے خواب میں رسی دیکھنا، رسی کو خواب میں دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے۔ علامہ ابن سیری رحمۃ اللہ نے خواب میں رسی دیکھنے کی 11 مختلف صورتیں بیان کی ہیں، ہر صورت کی تعبیر علیحدہ علیحدہ ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں رسی دیکھتا ہے تو یہ خواب وعدہ پورا کرنے، کسی سے عہد کرنے، کسی سے وعدہ کیا ہو تو وہ پورا کرنے سے اس کی تعبیر ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں رسی جلتی ہوئی دیکھتا ہے تو یہ خواب عزت و مرتبہ بلند ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے ہاتھ میں رسی ہے اور ہوا میں وہ لٹک رہا ہے، اس کے ہاتھ میں رسی ہے خواب میں اور وہ ہوا میں لٹک رہا ہے، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ رسی کی بلندی کے مطابق اللہ پاک اس کو بلند مرتبہ عطا فرمائیں گے۔ اور اگر دیکھے کہ رسی ہاتھ میں ہے اور وہ گر پڑا ہے نیچے، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ سب خواب عزت و مرتبے سے گر جائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ آسمان سے رسی لٹک رہی ہے اور اس نے اس کو پکڑا ہوا ہے، اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس شخص نے کوئی ایسی منت مانگی ہوئی ہے، مانی ہوئی ہے، وعدہ کیا ہوا ہے اللہ پاک سے جو وہ پورا نہیں کر پا رہا۔ منت کسی بھی طرح کی ہو سکتی ہے، یعنی کہ اگر وہ بیمار تھا تو اس نے یہ کہا تھا کہ میں توبہ کروں گا، اللہ پاک مجھے شفا عطا فرمائیں گے، یعنی کہ منت کسی بھی طرح کی ہو سکتی ہے، وہ اس نے ابھی تک پوری نہیں کی۔ اگر دیکھے کہ رسی اس کے پاؤں میں ہے اور وہ کھڑا ہے، اس بات کی طرف اشارہ ہے اس نے دین کو پکڑا ہوا ہے۔ اور خواب میں رسی دیکھنا اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخلوق کے ساتھ عہد و پیمان ہوتا ہے۔ اور اگر دیکھے کہ رسی اس کے گردن میں کسی نے، خواب میں دیکھتا ہے کہ کسی نے اس کی گردن میں رسی ڈالی ہوئی ہے، اس نے کسی کے ساتھ کوئی وعدہ کیا ہے، کوئی اقرار کیا ہوا ہے اور اس میں وہ دیر ہے، وعدہ کیا ہے وہ پورا نہیں کیا، یہ اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کچھ اس خواب میں مضبوط رسی بناتا ہے یا مضبوط رسی خریدتا ہے، یہ خواب صاحب خواب کا اپنے وعدے پورے کرنے، ثابت قدم رہنے سے تعبیر رکھتا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے رسی اس کے ہاتھ سے گر گئی ہے تو یہ اس کے بے عزت ہونے، رسوا ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر کوئی حاملہ عورت خواب میں رسی دیکھتی ہے تو یہ بچہ پیدا ہونے سے تعبیر رکھتا ہے۔ اگر کوئی مرد خواب میں دیکھے کہ اس نے اپنی بیوی کو رسی سے کھول دیا ہے تو یہ اس کا اپنی بیوی کو طلاق دینے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں کھجور کے تنے سے بنی ہوئی رسی کو دیکھتا ہے، صاحب خواب کا واسطہ کسی سخت مزاج آدمی سے پڑے گا۔ اور اگر کسی جانور کے بالوں سے رسی بنی ہوئی دیکھتا ہے خواب میں تو اس کا واسطہ کسی سخت مزاج وحشی قسم کے آدمی سے اس کا واسطہ پڑے گا۔ اور اگر اون سے بنی ہوئی رسی خواب میں دیکھتا ہے کہ اون سے بنی ہوئی ہے دھاگے سے، تو اس کی تعبیر جو ہے اس کا واسطہ کسی دیندار شخص سے پڑے گا۔ اور اگر شخص خواب میں دیکھے کہ وہ اپنی داڑھی کے بالوں سے رسی کو بنا رہا ہے یا بنی ہوئی رسی دیکھتا ہے داڑھی کے بالوں سے، تو یہ شخص رشوت حرام مال کمائے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ معزز سامعین کرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو جب پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کے حامی ناصر ہوں۔ جزاک اللہ۔